جنت سے بر کر ہے ان کی گلی زمانے میں ہوگا نا ایسا ولی زمانے میں ہوگا نا ایسا ولی منبعِ ولایت ہے مولا علی مولا علی مولا علی استاذ القراء جناب قاری کرامت علی نعیمی صاحب جو فیصل آباد سے تشریف لائے ہیں ان کی خدمت میں گزارش ہے کہ تلاوت کلام پاک سے محفل پاک کا آغاز فرمائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الذين آمنوا وكانوا يهتدون
Yeah.
وتلك Thank you.
Yeah.
کچھ سوچ کے نقیبن سے پوچھا
زهر